بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، میں ہوں عماد مجید، آپ دیکھ رہے ہیں یوٹیوب چینل بریکنگ نیوز، لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ بڑی خبر، بڑا دھماکہ، حکومت کو آئینی ترمیم میں بڑی شکست کا سامنا۔ اچانک بازی پلٹ گئی، بازی کس طرح پلٹی، بازی کس نے پلٹی، اور یہاں پر مکمل خبر کیا ہے، تفصیلات شیئر کرنے سے پہلے، آگے بڑھنے سے پہلے ریکویسٹ کروں گا کہ اس ویڈیو کو لائک کیجیے گا، چینل سبسکرائب کیجیے گا، سارے نوٹیفیکیشن بٹن دبائیے گا تاکہ جو آنے والی نیوز اپڈیٹس ہیں آپ ان کو جان سکیں۔ آج حکومت جو ہے وہ عدلیہ کے حوالے سے ایک آئینی ترمیم جو ہے وہ پارلیمنٹ میں پیش کرنے جا رہی ہے، اور حکومت کے لیے، نہ صرف حکومت کے لیے بلکہ تحریک انصاف کے لیے ایک ایک ووٹ جو ہے وہ انتہائی اہم ہے۔ تحریک انصاف اور جو حکومت ہے انہوں نے مولانا فضل الرحمان صاحب کے ساتھ ملاقاتیں کی، اس کے علاوہ اپنے اتحادی جو ہیں ان کے ساتھ انہوں نے ملاقاتیں کی، اور حکومت چاہ رہی ہے کہ آئینی ترمیم کی جائے، اور خصوصاً جو آئینی ترمیم ہے جس کی بات جو سب سے زیادہ کی جا رہی ہے وہ ہے عدلیہ کے حوالے سے آئینی ترمیم۔ ایک اجلاس جو تھا وہ کل موخر ہوا، آج اجلاس جو ہے وہ آج ہونے جا رہا ہے۔ حکومت کہہ رہی ہے کہ ان کے پاس دو تحریک اکثریت موجود ہے اور وہ آئینی ترمیم کر کے چھوڑیں گے، اور ان کے پاس نمبر گیند جو ہے وہ پوری ہے۔ دوسری جانب تحریک انصاف نے ایک بڑا دعویٰ کیا ہے اور ایک بڑی خبر بریک کی ہے۔ تحریک انصاف کے جو وکلا برادری ہے اور جو ان کی جتنے بھی وکلا ہیں انہوں نے بڑی خبر شیئر کرتے ہوئے کہا ہے کہ مولانا فضل الرحمان صاحب جو ہیں وہ حکومت کا ساتھ نہیں بلکہ تحریک انصاف کا ساتھ دیں گے، اور مولانا فضل الرحمان صاحب جو ہیں عین موقع کے اوپر بازی پلٹ دیں گے، اور مولانا فضل الرحمان صاحب جو ہیں وہ حکومت کو بڑی شکست دینے جا رہے ہیں۔ دیکھیں، اگر تحریک انصاف کا یہ وعدہ واقعی سچا ثابت ہوا اور حکومت کے بجائے مولانا فضل الرحمان صاحب نے پہلی دفعہ اگر تحریک انصاف کا ساتھ دیا تو پاکستان کی تاریخ کی یہ سب سے بڑی خبر ہوگی، اور حکومت کو بڑی شکست صرف اور صرف مولانا فضل الرحمان صاحب کی وجہ سے ہو سکتی ہے۔ آپ مولانا فضل الرحمان صاحب کے بارے میں کچھ بھی پریڈکٹ کرنا وہ انتہائی امپاسبل چیز ہے، کیونکہ مولانا فضل الرحمان صاحب کسی بھی ٹائم کچھ بھی کر دیتے ہیں۔ لیکن بہرحال ابھی تک کے لیے، فی الوقت کے لیے جو بڑی خبر ہے وہ یہ ہے کہ مولانا فضل الرحمان صاحب پی ٹی آئی کا ساتھ دے رہے ہیں، اور حکومت کے خلاف جو یہ جو آئینی ترمیم ہے اس میں حکومت کے خلاف وہ ووٹ دیں گے۔ دیکھتے ہیں کہ پارلیمنٹ کے اجلاس میں کیا ہوتا ہے۔ ابھی تک لیے اتنا ہی، نیکسٹ ویڈیو تک لیے دی اجازت۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔ افواج پاکستان۔